بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. انٹرسٹنگ اردو انفو میں خوش آمدید. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ترکی کے شہر استنبول کی سیر کراؤں گا. سیر کے ساتھ ساتھ میں وہاں کی تاریخی عمارات, مسجد, مساجد اور دیگر جگہوں کے بارے میں دلچسپ حقائق سے آگاہ کروں گا. اگر آپ لوگوں نے میرا چینل انٹرسٹنگ اردو انفو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ والے بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو سے آپ لوگ باخبر رہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ترکی کے شہر استنبول کے بارے میں ایک دلچسپ سوال سے آگاہ کرتا ہوں. استنبول میں موجود تاریخی مساجد کے میناروں کی تعداد آخر مختلف کیوں ہوتی ہے؟ اگر آپ لوگوں کو اس سوال کا جواب نہیں معلوم تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں. استنبول ترکی کا سب سے بڑا شہر ہے. تقریباً 2 کروڑ کی آبادی کے ساتھ یہ شہر دنیا کے خوبصورت شہروں میں ایک شہر ہے. اس شہر کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ آدھا شہر یورپ اور آدھا شہر ایشیا میں واقع ہے. یہ شہر سن 660 قبل مسیح میں آباد ہونا شروع ہوا تھا. پھر یہ شہر مختلف ادوار میں روسی سلطنت, بازنطینی سلطنت, لاطینی سلطنت اور عثمانیہ سلطنت کا دارالحکومت رہا. سلطنت عثمانیہ کے دور میں اس کو قسطنطنیہ کہا جاتا تھا. یہ شہر تاریخ سے بھرا پڑا ہے. استنبول یورپ اور مشرق وسطی کو ریل کے نیٹ ورک سے بھی ملاتا ہے. پھر یہ شہر بحیرہ اسود اور بحیرہ روم کے درمیان اکلوتا سمندری راستہ بھی ہے. ان تمام وجوہات کی بنا پر یہ شہر ایک اسٹریٹجک پوزیشن پر واقع ہے. استنبول بنیادی طور پر اپنے بازنطینی اور عثمانی فن تعمیر کے لیے جانا جاتا ہے, لیکن اس کی عمارتیں مختلف لوگوں اور سلطنتوں کی عکاسی کرتی ہیں. اس شہر کو دیکھنے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ ایک ٹور بورڈ لی جائے جو دن میں کئی بار چلتی ہے. اس کشتی سے 2-3 گھنٹوں میں کئی اہم عمارتیں, ویلا اور پرکشش مقامات کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے. ٹور گائیڈ کئی زبانوں میں ان عمارتوں کے بارے میں بتاتا رہتا ہے. کشتی کا سفر گولڈن ہارٹ سے شروع ہوتا ہے اور بحیرہ باسفورس کا یہ سفر باسفورس کے دوسرے پل تک جاری رہتا ہے. میری رائے میں استنبول کو دیکھنے کا سب سے سستا طریقہ یہی ہے. استنبول کو دیکھنے کا دوسرا طریقہ ٹور بس بھی ہے. یہ بس آپ کو شہر کے چاروں اطراف میں گھماتی ہے اور آپ شہر کے بہت سارے تاریخی اعتبار سے اہمیت کے حامل مقامات دیکھ سکتے ہیں. ایوبیا, یہ شہر کی فصیلوں کے باہر اور گولڈن ہارٹ کے ساتھ ساتھ واقع ہے. یہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے اصحاب کی قبریں موجود ہیں جو کہ قسطنطنیہ کی فتح کے ذمہ دار ٹھہرائے جاتے ہیں. ان میں سے ایک قبر حضرت ایوب انصاری علیہ السلام کی ہے جو کہ اس بڑی شاندار مسجد کے کونے میں اس درخت کے پیچھے ایک چھوٹے سے کمرے میں وقوع پذیر ہے. ان کے مزار کی زیارت کے لیے نہ صرف ترکی کی عوام بلکہ دنیا میں تمام مسلمان کرتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام جنگوں میں حصہ لیا, ان کی قبر بھی تھوڑے سے فاصلے پر ایک مسجد میں واقع ہے. اس مسجد کا نام جامع جابر ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت سے 16 سال قبل پیدا ہوئے تھے. وہ حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے ہونے کے ساتھ ساتھ ایک جری سپاہی بھی تھے. انہوں نے 19 غزوات میں حصہ لیا, ان میں غزوہ بدر اور غزوہ احد بھی شامل ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد وہ شام چلے گئے تھے. کچھ روایات کے مطابق وہ قسطنطنیہ چلے گئے تھے. بعد میں 692 عیسوی میں قسطنطنیہ کے جنگ میں بھی حصہ لیا اور اسی جنگ میں ان کی شہادت واقع ہوئی. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہیں ایک چھوٹی سی مسجد میں دفن ہے اور یہ مسجد انہی کے نام سے موسوم ہے۔ روایات کے مطابق ان کا انتقال سن 32 ہجری میں ہوا۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ تیسرے خلیفہ کے زمانے میں ہجرت کر کے دمشق چلے گئے تھے، پھر قسطنطنیہ چلے آئے۔ استنبول میں موجود تاریخی مساجد سلیمانیہ مسجد۔ اس شاندار مسجد کی تعمیر کا کام سن 1550 عیسوی میں شروع ہوا تھا۔ سلطان سلمان اول کے دور حکومت میں عظیم عثمانی معمار سنان کے ہاتھوں سن 1557 عیسوی میں تعمیر کا کام تکمیل تک پہنچا۔ اس کی لمبائی 59 میٹر اور چوڑائی 58 میٹر ہے۔ مرکزی گنبد 53 میٹر اونچا ہے اور اس کی گولائی 26.5 میٹر کی ہے۔ اس مسجد میں 4 مینار ہیں۔ اس مسجد کے میناروں میں 10 گیلریاں ہیں، کیونکہ سلطان سلمان اول عثمانیہ دور حکومت کے 10ویں سلطان تھے۔ عتیق علی پاشا مسجد۔ عتیق علی پاشا مسجد عثمانیہ دور کی ایک پرانی مسجد ہے۔ یہ مسجد 1496 عیسوی میں سلطان بیاض دوم کے وزیر اعلیٰ عتیق علی پاشا نے بنوائی تھی۔ یہ مسجد گرینڈ بازار کے قریب واقع ہے۔ سلطان آمن مسجد۔ جیسا کہ اس مسجد کے نام سے آیا ہے کہ اس مسجد کو عثمانی خلیفہ سلطان آمن نے تعمیر کروایا تھا۔ یہ اس دور کی سب سے اہم مسجد ہے۔ مسجد کی تعمیر کا آغاز سن 1609 عیسوی میں ہوا۔ یہ سن 1616 عیسوی میں تکمیل پر پہنچی۔ اس کو عام طور پر نیلی مسجد بھی کہا جاتا ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی تعمیر میں 20,000 سے زائد نیلے ٹائل استعمال ہوئے۔ ان ٹائل کو مسجد کی اندرونی سجاوٹ کے لیے استعمال کیا گیا۔ مسجد کے 3 اندرونی دروازے ہیں۔ آپ کسی بھی دروازے سے داخل ہوں، فوری طور پر اس کا رنگ، سجاوٹ، نیلے ٹائلز اور ان گنت شیشے کی رنگین کھڑکیاں آپ کی آنکھوں کو چکا چون کر دیتی ہیں۔ مسجد کے اندرونی حصے میں 3 اطراف پر بالکونیاں ہیں۔ اس کی گولائی والی سیڑھیاں مینار کی گیلری پر لے جاتی ہیں۔ مسجد میں 200 سے زائد رنگین ڈیزائن کی کھڑکیوں سے قدرتی روشنی آتی ہے۔ مسجد کا اندرونی فانوس کسی زمانے میں سونے اور جواہرات سے جڑا ہوا تھا۔ اندرونی حصے میں قرآنی آیات بھی شامل ہیں۔ یہ قرآنی آیات اس وقت کے سب سے مشہور خطاط سید قاسم خوباری کی لکھی ہوئی ہیں۔ یہاں کا محراب اپنی مثال آپ ہے، جو کہ ماربل سے بنایا گیا ہے، جس کے اطراف میں ٹائلز لگے ہوئے ہیں۔ محراب کے سیدھے ہاتھ پر ایک خوبصورت اونچا ممبر ہے، جس پر بیٹھ کر مسجد کے امام خطبہ دیتے ہیں۔ اس کے ڈیزائن میں خاص بات یہ ہے کہ اس مسجد میں جتنا بھی ہجوم کیوں نہ ہو، سب لوگ امام صاحب کی بآسانی گفتگو سن سکتے ہیں۔ آیا صوفیہ۔ آیا صوفیہ 360 ہجری میں بنایا گیا۔ سن 1453 تک یہ ایک مشرقی آرتھوڈاکس گرجا گھر کی حیثیت سے رہا۔ سن 1204 ہجری سے 1261 ہجری تک رومی سلطنت کے دور میں یہ رومن کیتھولک گرجا گھر میں تبدیل کر دیا گیا۔ رومن حکومت ختم ہوتے ہی یہ واپس مشرقی آرتھوڈاکس میں بدل دیا گیا۔ سن 1453 میں مسلمانوں کے عثمانی دور حکومت میں یہ ایک مسجد میں تبدیل کر دیا گیا۔ ترکی کی سیکولر حکومت نے سن 1900 میں فیصلہ کیا کہ اس کو ایک میوزیم میں بدل دینا چاہیے۔ آخر کار فروری 1935 میں اس عمارت کے ایک حصے کا میوزیم کے طور پر افتتاح ہوا۔ یہ آج تک ایک میوزیم کی حیثیت سے ہی ہے۔ یہ عمارت اپنے بڑے گنبدوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ کہا جاتا ہے اس عمارت نے بازنطینی فن تعمیر کو تبدیل کر دیا تھا۔ بازنطینی حکومت کے دور میں یہ شہر یورپ کا سب سے بڑا شہر ہوا کرتا تھا۔ کھیلوں اور سماجی سرگرمیوں کے لیے مرکزی حیثیت رکھتا تھا۔ گرینڈ بازار۔ سلطان احمد دوم نے اپنے دور حکومت میں اس شہر کو بے حد ترقی دی۔ ان کے ترقیاتی کاموں میں سے ایک کام گرینڈ بازار کا قیام بھی ہے۔ اس بازار کا قیام 15ویں صدی کے آخر میں ہوا۔ یہ ترکی کے سب سے پرانے اور سب سے بڑے بازاروں میں سے ایک ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے دور میں یہاں صرف ہاتھ سے بنا ہوا قیمتی کپڑا فروخت کیا جاتا تھا۔ اس زمانے میں یہ بازار لکڑی سے تعمیر کیا گیا تھا، لیکن 1700 عیسوی میں اس کو آگ لگ گئی، جس کے بعد اس کی تعمیر پتھروں اور اینٹوں سے کی گئی۔ سن 1894 عیسوی کے زلزلے میں یہ بازار مکمل طور پر مسمار ہو گیا۔ بعد میں اس کو دوبارہ تعمیر کیا گیا اور اسی شکل میں یہ آج بھی موجود ہے۔ اس بازار کے 4 مرکزی دروازے ہیں۔
اس بازار میں 3,000 سے زائد دکانیں ہیں اور روزانہ تقریباً 3 سے 4 لاکھ لوگ خریداری کے لیے آتے ہیں۔ یہ بازار استنبول کے اندرونی فصیل کے اندر واقع ہے اور آسانی سے ٹرام سے پہنچا جا سکتا ہے۔ یہاں پر فرنیچر، قالین، چمڑے کا سامان، کپڑے، جڑی بوٹیاں، کھلونے، ہاتھ سے پینٹ کی ہوئی مٹی کی اشیاء، کڑھائی کیے ہوئے کپڑے، قدیم زمانے کی اشیاء، امبر کی تصویر، شیشے کا سامان، حکا، گھڑیاں، پرانے سکے، چاندی، سونے، مرجان اور فیروزے کے زیورات، شمع دان اور بہت سی دیگر اشیاء خریدی جا سکتی ہیں۔ سلطان احمد کا علاقہ، زیادہ تر سیاح سلطان احمد کے علاقے میں ٹھہرتے ہیں جہاں سب سے زیادہ مشہور مقامات پائے جاتے ہیں۔ ان مقامات میں توپ کاپی محل، گرینڈ بازار، ایا صوفیہ میوزیم اور نیلی مسجد سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ سلطان احمد کا علاقہ ہوٹلوں، کیفے، قالین کی دکانوں، دلچسپ عجائب گھر، متعدد مساجد، مارکیٹوں اور تاریخی مقامات سے بھرا ہوا ہے۔ میں نے اس دستاویزی فلم کے شروع میں ایک سوال پوچھا تھا کہ استنبول میں موجود مساجد پر میناروں کی تعداد مختلف کیوں ہوتی ہے؟ سلطنت عثمانیہ کے دور میں کسی بھی عام شخص کو اپنی مسجد میں ایک سے زیادہ مینار بنانے کی اجازت نہیں تھی۔ اگر کوئی شہزادہ مسجد تعمیر کروائے تو اسے صرف 2 مینار بنانے کی اجازت تھی۔ صرف اور صرف سلطان کو اپنی مسجد میں 4 مینار بنانے کا حق حاصل تھا۔ صرف ایک ہی ایسی مسجد ہے جس کے 6 مینار ہیں، وہ مسجد سلطان احمد ہے۔ کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ لوگ باخبر رہیں۔